بسم الله الرحمن الرحيم14 अगस्त 1947 14 अगस्त 2016 एक ख्वाब एक हकीकत एक रोशनी एक वादा इस मुल्क से वफा करने का जो हमें अभी पूरा करना है मेरे मुल्क का
ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو ہزار برس, ہر برس کے وہ دن 50,000. شکریہ پاکستان, شکریہ پاکستان. شکریہ پاکستان, شکریہ پاکستان. عزم قوی تیور ہے جری, سر پہ ہے کفن شمشیر تنی, جوشِ دعا سے بھری ہوئی یہ قوم ہمارے ساتھ کھڑی. کبھی تیور ہے جری, سر پہ ہے کفن شمشیر تنی, جوشِ دعا سے بھری ہوئی یہ قوم ہمارے ساتھ کھڑی. ہدف ہماری آنکھوں میں, پتا ہماری راہوں میں. دشمن جان, یہ ہے ہمارا پاکستان, ہم کو ہے
چانس پیارا سن لے آج ہمارا نارا پاکستان جس کا سبز میری رگوں میں دوڑتا ہے اور جن رگوں میں سبز خون دوڑتا ہو وہ بنجر ہی ہو سکتی. اسی یقین سے میں آج تک اپنے محاذ پر اکیلا لڑتا رہا, اس لیے کہ میں نے اس مٹی کو اپنا مان بنایا, جس مٹی نے مجھے شان بنایا. شکریہ پاکستان, شکریہ پاکستان. Yeah.
Thank you.
پاکستان پاکستان جیوے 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 Thank you.
معزز خواتین حضرات، آپ سے گزارش ہے جیسے ہی قومی پرچم اتارا جائے آپ اس کے احترام میں خاموش اور باادب کھڑے ہو جائیں۔ ابھی ہم تین مرتبہ پاکستان